معدل بھائی بہت بہت شکریہ اللہ قبول کرے سارا اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو کیا لفظی کو امید کریں تو سب ٹھیک ہے سٹوری فیملی ٹھیک ہے میں طرح پھر جوان سے تو سب لیتے پہوے یوٹیوب چینل میاں کے ویلوگ الحمدللہ الحمدللہ دوستو آج جی نیک چینل بڑا خوبصورت اور پیارا ویلوگ ہن کے آئے جی ہیں افطاری دا ویلوگ ہن کے ہیں جلدے پہاں جی دوست کو نہایت ہی سارے پیارے دوست ہیں مزور آدمی جناب ماجد حسین عرف مجو پیر تو انہوں نے اج افطاری کی تھی پین بہت ہی دل دے اچھے انسان ہیں ماشاء اللہ انہوں نے پہ افطار انہوں نے گھر پروگرام ہے پیا ان شاء اللہ جڑے دوست جب تک میں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میں نے چینل کو سبسکرائب کر گئی تاکہ میں مزید تو انجوائمنٹ کریں ان شاء اللہ ویڈیو کو فل واچ کرائے بڑا مزہ آنے والا ان شاء اللہ تو سارا پروگرام لکھے سوں تو ڈل دیں ان شاء اللہ کوئی دوست انہوں نے نہ لینے والا تو لکھیں پہ ان شاء اللہ افطاری کا پروگرام ماشاء اللہ دربار بڑا خوبصورت اور پیارا پتل آ گئے دوست آگئے ماشاءاللہ السلام علیکم السلام علیکم جناب اللہ کیا ٹھیک ہو بھیا ٹھیک ہے اللہ شکر ہے آؤ ماشاءاللہ روزہ کھلوئے نہ پہن کیا اندر کہہ دے کوئی کھلے سے تو آج دیلی بار ہی بول دے کوئی کھول بات تو صحیح ہے عامر بھائی کیا حال ہے بھیا ٹھیک ہے سر میں بیٹھے میں کہ چل دوست آ ان کٹھے دل دے ان شاء اللہ ماجد بھائی کو جلد پہ ہیں ان شاء اللہ ترا دفعہ ولا اسد بن نماز رہا ہے بھلا نہیں بالکل بھلا نہیں وا کو تا کھا سی ترا دفعہ سا کو ہٹ کے سی روز تو بغیر اللہ کیوں آواز نہیں ہے ہاں جل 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 مختصر پروگرام ہے نا اس گل جو ہے نا دروازہ بند کیتا السلام علیکم میری جان کیا حال ٹھیک ہو بھیا ٹھیک ہے صحیح عامر بھائی صحیح بہ گئے ذریعہ چرمتے تھی وہ تھوڑا جہاں ماشاء اللہ السلام علیکم بھائی جان کیا حال ہے ٹھیک ہو تو بھیا ٹھیک ہے صحیح مختصر پروگرام ہے نا اس گل پہ دروازہ بھی آندہ ویندہ لگا نہ آوے نا چلا ہائی صاحب خدمت کرے نہیں کھڑے ہائی صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہو ماشاء اللہ ماشاء اللہ آؤ ماما جی بسم اللہ آؤ باؤ جو چٹنی آ گئی ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی کاری صاحب آ گئے سارے دوست ماشاء اللہ ہوں روزہ خلیش ہوں بس بیمن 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 بڑا ہی خوبصورت اور پیارا سما ہے ماشاء اللہ مہربانی آؤ اللہ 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 جو بھائی مالک نے اور انہوں نے بھائیوں نے یہ تمام افطار کی تھی کو اپنی بار کر اللہ اللہ امین جزا ثواب انہاں دی والدین دی روح کو پہنچا اللہ امین دی بخشش فرما اللہ امین اللہ انہاں دی قبر کو نور نال اللہ امین اللہ بھائیاں دے گھر جان اولاد دی عزت عافیت سر برکت عطا اللہ اپنے دردی محتاجی اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی سچی سونی اللہ اللہ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب کو صحیح معنی غلامی عطا اللہ امین آل رسول دی محبت عطا اللہ پاک اصحاب کے قدم پہ چلنے کی توفیق اللہ امین ہمیشہ اپنی یاد عطا فرما اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی سچی سونی غلامی اللہ امین مولا کریم
سب کو نمازی بنا قرآن کریم کا قاری بنا قرآن کریم کے فرمان مبارک سے عمل کرن اللہ بنا دے العالمین جتنے مسلمان عالم اسلام وچ وسدے پن سب دی ماہ مقدس دی جملہ عبادت کو اپنی بارگاہ وچ اللہ آمین ساری عبادت کو اپنی بارگاہ وچ اللہ آمین اللہ آمین ماہ مقدس وچ اپنی راہ وچ خرچ کرن دی توفیق اللہ آمین غربا و مساکین دا پیار سب کو عطا اللہ آمین بڑیاں دا ادب چھوٹیاں دی شفقت دی توفیق اللہ آمین سب کو سب کو اپنے ماں باپ دا فرما بردار اللہ آمین یا الہ العالمین جتنے مسلمان گھراں وچ ہسپتالاں بیماراں سب کو شفا عطا اللہ آمین جتنے پریشان غیبانہ دستگیری فرما خصوصاً فلسطین کے مسلمانوں نے خیر اللہ آمین بولا کریم غیب کی دستگیری فرما اللہ آمین ہم کو ماہ مقدس کے صدقہ اپنے گھروں کے اندر اپنے وطن کی دوبارہ شاد و آباد فرما اللہ آمین جو انہوں نے شہداء ہوئے یا الہ العالمین انہوں نے شہداء کرام کے درجات اللہ آمین کشمیر کے مسلمانوں کی جلد آزادی اللہ آمین ملک پاکستان کی خیر فرما ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما اللہ آمین انہوں کی حفاظت فرما سارے شہر تمام عالم اسلام کی خیر اللہ آمین جتنے حاضرین تیری بارگاہ حاضرین سب کو اپنی بارگاہ اخلاص عطا فرما مولا خشوع و خضوع عطا فرما یا الہ العالمین سب کے کرم فضل رحمت عطا فرما ساکوں ماہ مقدس صدقہ گنبد خضرا کا دیدار نصیب اللہ آمین اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وقبض امورنا الى الله ان الله بصير بالعباد صلى الله تعالی علی محمد کالو سارے کالو دی نشانی ہے سائیں جتنی گال جو ہے اویس بھائی آ گئے ماشاء اللہ اویس بھائی روزہ ہے نا ماشاء اللہ ماشاء اللہ جمعہ کا روزہ ہے اللہ تعالیٰ سارے نے قبول فرماوے سے ٹائم بالکل قریب رہ گئے منیب بیٹھے ہیں الحمدللہ 3 منٹ رہ گئے ہیں افطار سائلنٹ ویسے کے بعد انشاءاللہ افطار کریں گے شربت بڑا ٹھٹا ہے یار گلا خراب ہے بہت ٹھٹا ہے ماشاء اللہ بڑا خوبصورت سما ہے پیا بی ماشاء اللہ کیوٹ بیبی ہے ہوں کھل رہا ماشاء اللہ کھولو جی کھولو بسم اللہ الرحمن یا اللہ روزہ تیری رضا واسطے رکھا سارا روزہ رکھا روزہ رکھا دہی پہلے چیک کریں فروٹ چاٹ بھی ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تکڑے ودے نا اللہ سونی صحت دے آمین ماجد بھائی بہت بہت شکریہ اللہ قبول کرے تیرا اللہ قبول فرماوے سے سارا استعمال کرو
الحمد لله روزا سکھول کی رہنے پہ نماز پڑھ انشاءاللہ اذان دا ٹائم نماز پڑھ دے بعد انشاءاللہ قبول لے لے امام جی نے دل دے بہن بائک تے بسم اللہ اللہ خوش رکھے دین دے رہو میں موٹر سائیکل جانا پہ جول نماز تے ہاں نماز تے سیدھا آو بسم اللہ الرحمن الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الفدا حي على الفدا الحمد لله الحمد لله دوستو سا نماز پڑھ کے دے اللہ تعالی دا شکر ادا کرے میں جتنا شکر کروں گھٹ تے ماجد بھائی دی افطار بھی کر رہے ہیں الحمدللہ دعا کرے ہیں اللہ تعالی انہاں روزہ کھوایا قبول فرماوے ہر مسلمان دا روزہ رکھنا قبول فرماوے جمعے دی ہات روزہ ماشاءاللہ اللہ تعالی سارے نے قبول فرماوے تے دوستو ویڈیو تے تھیاں کرے اگر ویڈیو اچھی لگے تو ضرور میرے چینل سبسکرائب کرے اپنے دوستاں نال بھی شیئر کرے خوش رہو بات رہو جی نیک دعا نال دے لوگ دا اینڈ کرے نے اپ دا اپنے پیارے نے بہت سارا خیال رکھے اپنے بھائی دی دعاؤں سے اجازت رہو خدا حافظ اللہ نے کہا